de graça! Vamos usar a mão dessa rua! Oh,
هم تو 5 سال مل گئے گے گھر دوار مل گئے سر کو لگے جان نہیں لگی میری چھوٹی خوشی پر سو 15 سال سر جی کو ہرا کر چھو أنا أقول لك اور ہر انسان کی نیت ہے
مدد کیجئے نہ لگے تو نہیں کیجئے اس سے زیادہ ابھی کچھ کرنے کی استھتی میں نہیں ہوں میں صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ پپو یادو کو ابھی آپ زندہ رکھ کے تو دنیا سلام کرے گی کہ سہرسہ والے بڑے کی وہ بنا سلام کیے کوئی نرنا نہیں لے گا تین فائدے ہوں گے ایک فائدہ کوئی لڑنا نہیں آئے گا دو کوئی کھوٹے گا نہیں تیسرا جو آئے گا 40% پپو کی طرح اس کو بنا سیوا کرنا ہی نہیں کیا تو اس جناب پپو یادو کے کوسی بنا آپ ہمارے نام پر میڈم رنجیت جی کے نام پر مجھے بڑا اچھا لگے وہاں سے بکر دیا آپ اپنا آشیرواد دیجیے کہ ہم آپ سب سے آگے ہم آپ سب کو بھگوان کے تو سمجھتے ہیں میرے لیے ایک انسان بھی ہمارے پریوار سے آگے یہی غلطی تھی اب آپ میں سمرپن کرتا ہوں آپ کو مار دینا ہو یا یہ اتہاس لکھے گا اور پھر اتہاس کے پانوں میں ایک لیڈر پیدا کوشش کرے گا جس کو دنیا سمان جس کی زندگی بھی اور پھر دنیا کو ہم سہرسہ کے کوسی کے دھرتی پر اتار لائیں گے تاکہ وہ دنیا ایک پہچان بہت بہت دھنیواد پرنام اور ایک گھنٹے کا تھا اور دوسرا میں نے سب کر دیا سماج میں جتنا تناؤ تھا سہرسہ والوں میں لوگ غریبوں کی عزت نہیں کرتے عام آدمی کی ویلو نہیں اس کا منہ نہیں کرتا لیکن پانچ سالوں میں ہم نے عام آدمی سب سے اونچا عمر اوپر رکھا ہے اس کو میں نے اپنے چرتر میں وچاروں میں چنتن میں اور کرموں کے آدھار پر اس کو سب سے اونچا سمان دینے کا پریاس کیا اس ملک میں دنیا میں سنگل آدمی ہوگا جس کے دروازے سے آتا تو لوٹ نہیں گئے ایک چھوٹی گھٹنا کہہ کرتے ہیں دیش کے کسی شہروں میں بہار میں گاؤں میں چرچا شروع ہو جاتا ہے کہ شوقیہ کو فوجی ہوئے 48 گھنٹے کے اندر دیش کے ہر اپنا پانچ ماں کی بچی لے کے یہ چرچا نرندر مودی نتیش کو نام سے لے کر یا انہیں کسی اور سے نہیں کرتا پھر پپو یادو کو ختم کرو پپو یادو کو فنش کرو ہم ایک بار بہت گمبھیرتا سے آپ لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں
Thank you.